یہ چمبے کی بوٹی جو ہے یہ خاص بوٹی ہے مہک والی، یہ کلندر پا کی خوشبو ہے، روشنی ہے، انرجی ہے. اٹ از ہی از ناٹ میڈ آف فلیش. وہ جو کچھ بھی تھا وہ آپ کو مجھے نظر، قرآن جیسے آپ کو مجھے الفاظ نظر آتے ہیں، وہ آپ کی میری آنکھوں کی، ہماری لمیٹیشن سے، لیکن وہ نور ہے قرآن. لیکن آپ کو مجھے لفظ کیوں نظر آتے ہیں؟ وہ لوگ بنے گا لوکا آنکھیں مجنے تیری لیلا راندی کالی. مجنے جواب دیتا تو سب کو آنکھ نہیں ویکھن والی، چٹے ورق قرآن دے اتنے سیاہی رنگ دی کالی. وہ بھائی تو اگر مجھے بشر گوشت کا نظر آئے گا پھر نور کہاں سے نظر آئے گا؟ وہ اکثر کہتے تھے کلندر بھائی ذرا غور سے دیکھو، بابا جب چلتا ہے تو بابے کے پاؤں کی سے نیچے روشنی نکلتی ہے. لو جی سارے بھی کسی نو نظر نہیں آ رہی. وہ اس آنکھ نال تے بھائی جی تسی یہ بلب زیادہ دیر نہیں دیکھ سکتے، وہ تو نور کی باتیں کر رہے ہیں، انرجی کی. وہ اس آنکھ سے نہیں نظر آنی. ظاہر ہے میرا جتنا پرسیپشن تھا میں نے اتنی بات کرنی تھی نا، میری جتنی حیثیت تھی یا کیپیسٹی تھی یا جتنی تاریکی تھی مجھے. ورنہ یہ کیا نام ہے، سید کبیر الدین اولیاء سے فیروز شاہ تغلق نے یہ سوال کر لیا تھا، آپ نے اللہ کو دیکھا؟ انہیں کہ تو بہت نالائق بادشاہ یار، تجھے نہیں پتہ اس آنکھ سے اللہ کو کوئی نہیں دیکھ سکتا. اللہ نور ہے زمین و آسمان کا، اللہ نور السماوات والارض. میں نے اس آنکھ سے دیکھا اللہ کو. اے بھائی جی سارے، اے اہل ارواح، اے اہل قلوب، اے اہل لطائف سر، کیا آپ سب جو آپ کی دھڑکن میں ہیں آپ نے اللہ کو نہیں دیکھا تھا؟ کیا آپ کو جو ذنون مصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا الست بربکم، وہ کہہ رہے ہیں مجھے آج بھی وہ آواز آ رہی ہے. کلندر پاک مکے گئے امریکہ سے واپسی پہ، تو کہنے لگے واپسی پہ سید بابا اذان بلالی بھی موجود ہے، اذان ابراہیمی بھی موجود ہے، بدر بھی موجود ہے، احد بھی موجود ہے، کوئی چیز کہیں نہیں گئی. وہ سانوں تو نہیں دس دی نا، ہمیں تو وہ ایسی بات پوچھ رہے ہیں کہ جو ہم نے بھی کبھی غور نہیں کیا کہ یار یہ مطلب کی سی. تو ہم اگر ہم اس کو فوکس اب آ کے لمحے فکریا ہو گیا نا کہ یار کلندر پاک کی فرمان دے رہے. وہ بھائی کلندر پاک نے میرے سے کوئی سنت تو نہیں لینی تھی نا، یا آپ سے تو سنت نہیں لینی تھی نا، ہی واز اے گفٹڈ پرسن، سمپل. اور ا نارمل پرسن اینڈ اے گفٹڈ پرسن دیر از اے لاٹ آف ڈفرنس بٹوین دا ٹو. یہ تھوڑی ہے کہ وہ گفٹڈ پرسن چونکہ وہ بھی صحیح ہوتے تھے میں بھی صحیح ہوتے تھے برابر ہوں گے ان برابر میں جو سگریٹ بھی پی لو. وہ بھائی نہیں، وہ گفٹڈ پرسن ہے. گفٹڈ پرسن مین ہی از اے فرینڈ آف اللہ. اللہ نے جس کو پسند کیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیڈ ود اے پرائڈ، اللہ نے میرا انتخاب کیا، مجھے پسند کیا، مجھے چنا، میرے لیے میرے رشتہ دار پسند کیے، ان کا انتخاب کیا، ان کو چنا، میرے لیے میرے دوستوں کا انتخاب کیا، ان کو پسند کیا، ان کا انتخاب کیا، ان کو چنا. بتائیں تو کلندر پاک اللہ کے دوست ہیں نا. اگر آپ اف یو تھنک یو آر آل فرینڈس آف دا گریٹ مائٹی فقیر، آپ سچ اے بلیسڈ فیلوز کہ اللہ نے پھر آپ کا انتخاب کیا، واقعی کیا.